वक्त हमारे साथ मौजूद है इरम फवाद, जो कि कराची CWE को लीड कर रही है। तो इनसे पूछते हैं कहाँ तक पहुँची है इनका, आगे क्या लाया माल है। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू राशिद मेहर, पहले तो थैंक यू आप लोगों का कि आप डिस्कवर टीवी लेके आते हैं। हर दफ़ा जब हम करते हैं हम आपको बहुत सपोर्ट करते हैं इस बात से। और वेमेन एंटरप्रेन्योरशिप रॉक्स, पहले मैं सबसे पहले ये बात बोलूँगी क्योंकि मैं आई एम वेरी फीलिंग प्राउड टुडे बिकॉज हम लोगों ने बहुत कुछ अचीव किया कई सालों के अंदर। मैंने तो अब ज्वाइन किया है, लेकिन मेरे ख्याल से जो लीडर सिंध के तौर पे हम लोग काम कर रहे हैं, हम लोग इंटायर रूरल एरिया में जा रहे हैं और जाकर उधर लोगों को इनक्यूबेट कर रहे हैं, और इसके बाद साथ साथ हम लोग उनको वो एजुकेशन की एम्पावरमेंट दे रहे हैं ताकि वो एजुकेट होंगे तो आज आगे जो आने वाला डिजिटलाइजेशन हो रही है हमारी मोबाइल के साथ और थ्रू एजुकेशन जो हो रही है वो हम उन लेडीज़ तक पहुँचा सकें। तो हमारे साथ खड़े हो जाइए और हमारे साथ एक नारा लगाइए, लर्न अर्न लीड एंड कोएग्जिस्ट, हम लोग ये काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राशिद मेहर और आप देख रहे हैं डिस्कवर टीवी। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पिम में, जहाँ पे CWE का एक इवेंट हुआ। तो हमारे साथ मौजूद हैं जरीन अम्मार, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच। कैसा लगा है आपको? बहुत अच्छा, और बहुत मैं तो इम्प्रेस हूँ कि इरम की टीम में एक से बढ़कर एक एंटरप्रेन्योर है। मैं एक इदारा चलाती हूँ और उसमें मैं देखती थी कि देखिए टैलेंट तो अल्लाह ताला ने सबको दिया है, सबका टैलेंट है, सब में कोई ना कोई स्किल है, बट पता नहीं कौन क्या कर सकता है। ना सिर्फ पढ़े लिखे लोग, ग्रास रूट लेवल पे भी अगर आप देखें खवातीन को, हर एक में अल्लाह ने बहुत टैलेंट दिया है। तो बस फिर हमने सोच के 2012 में एक इदारा बनाया, सेंटर फॉर वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप, और उसके अंडर हमने ट्रेनिंग्स रखी, अवेयरनेस, ज़्यादा अवेयरनेस की ज़रूरत है। ज़्यादातर एक आदमी बहुत कुछ कर सकता है लेकिन वो जानता नहीं मैं क्या कुछ कर सकता हूँ। कराची में, सिंध में इरम, लाहौर में मरियम, और उसके अलावा बहुत सारे नाम हैं, आई एम सॉरी सबके नहीं ले सकती, लेकिन इस्लामाबाद में सदफ दे आर डूइंग अमेजिंग। चलें, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ आमना शेख मौजूद हैं जो कि CWE टीम का हिस्सा हैं। तो इनसे पूछते हैं इनको कैसा लगा और क्या करना चाहती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मुझे बहुत अच्छा लगा इन लोगों को ज्वाइन करके। यहाँ मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ। बेसिकली मैं जो हूँ आमीज़ इवन सॉल्यूशन से मेरा ताल्लुक़ है, और मैं जो न्यू टैलेंट है, जो बहुत सारा न्यू टैलेंट हमारे इस मुल्क में जो कि बाहर नहीं आ रहा है, हमने एक प्रोग्राम किया था बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, उसमें भी न्यू टैलेंट को हमने हंट किया था। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा, वो अपने आप को प्रेजेंट करना चाहते हैं बट कर नहीं पाते। तो आई होप कि इनके साथ कोलैबोरेशन के साथ मैं अच्छा लोगों के साथ टैलेंट बाहर आ सकूं। मैं ज्वेलरी डिज़ाइनर हूँ और ज्वेलरी डिज़ाइन भी करती हूँ, और औरतों को ज्वेलरी डिज़ाइनिंग की तरफ लाना चाहती हूँ वर्कशॉप्स के ज़रिए, और अभी नर्सिंग के प्रोग्राम्स, पैरामेडिक प्रोग्राम्स, हर चीज़ ट्रेनिंग्स, ये सारी चीज़ें जिस चीज़ में भी लोगों को ला के उनकी अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जा सकें, मैं उन चीज़ों पे काम कर रही हूँ। मैं एज़ अ मैनेजर CSR एक इंजीनियरिंग कंपनी में काम करती हूँ, ईस्टेक पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड, और CWE एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है और इसमें औरतों को मिलकर काम करने का मौका मिल रहा है। जो इंडिविजुअली काम कर रही थी मुख्तलिफ फील्ड्स में, और वो सब एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी हुई हैं अम्मार जाफरी साहब की बदौलत। उन्होंने SDGs के इतने अच्छे प्रोग्राम डिज़ाइन किए हैं और इतनी अच्छी टीम बनाई है, और मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आज उन्होंने खुशहाल बीबी के नाम से तालीम याफ्ता औरतों के लिए और जो लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज़ की खवातीन के लिए बंटने की अपॉर्चुनिटी, साथ मिलकर काम करने की अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है। जैसे कि आज का हमारा इवेंट था CWE, जिसमें हम वीमेन एम्पावर को एम्पावर करने के लिए जितनी भी डिफरेंट एंटरप्रेन्योर CEOs है उनको एक जगह पर हमने कैटर किया कि इसमें कौन कौन सी औरतें हैं जो कि एक अपनी फील्ड में एक चैंप है। तो उसके अंदर जिस तरह मैं बेसिकली SDG अकेडमी में काम कर रही हूँ, हमारे डिफरेंट मैं साउथ को लीड कर रही हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो ये हमारा इवेंट पिम्स में ही हो रहा है, तो हमारा पहला SDG अकेडमी कोर्स पिम्स में स्टार्ट हो चुका है, जो कि 30 मार्च से एज अ डिप्लोमा हम स्टार्ट कर रहे हैं फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान, क्योंकि SDG की अवेयरनेस पहला कोर्स हमारा पाकिस्तान का जो है वो पिम्स से स्टार्ट हो गया है। और
اور الحمدللہ یہ سب سے بڑی سکسیس ہے کیونکہ ہمارا مور دین 6 مہینے ہم اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے تھے اور اس پروجیکٹ کا ہمارا آج انیشیٹ ہو گئی. یہ سب سے بڑی ہماری اچیومنٹ ہے. میں بیسیکلی شی لیڈ ٹیک کا پروجیکٹ لیڈ کر رہی ہوں جس کے اندر ہم وہ خواتین جن کو جن کے پاس ٹیکنالوجی کی نالج ہونے کے باوجود بھی وہ گھر پہ بیٹھی ہو ان کو ہم کنیکٹ کرواتے. وہ ویمنس جو کہ رولرس میں ہیں ان کو کس طرح ہم نالج اور اویئرنیس دے سکے, اس ٹاسک فورس پہ ہم کام. میں ٹائپالوجی پہ کام کر رہی ہوں ماشاء اللہ سے. ڈاکٹر قمر الحسن جو ہمارے لیڈ پائنیئر کوچ ہیں یہاں کے, جو جنہوں نے ٹائپ کو لے کے چل رہے ہیں. ٹائپ کیا ہے؟ ٹائپ از بیسیکلی جیسے پھولوں کے اقسام ہوتے ہیں, قسم ہوتے ہیں, جانوروں کے قسم ہوتے ہیں, پھل پودوں کے, اسی طرح انسانوں کے بھی قسم ہوتے ہیں. دیٹ از کال ٹائپالوجی. تو ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہمارا جو سلوگن ہے اور وہ ہے اٹس کال نو یور سیلف, نو یور ورتھ اینڈ کریٹ میریکلس. اینڈ آئی ایم ایکچولی واچنگ پیپل کریٹ میریکلس ہر فیلڈ سے. فیملی کے لیے ہے یہ, بچوں کے لیے ہے, کارپوریٹ سیکٹرس کے لیے ہے, یہ سب کے لیے. اینی تھنگ, اینی ون, فار اینی بڈی, فار مین ویمن, ایک ساتھ سب کے ساتھ ہم لے کے چل رہے ہیں. اور ان شاء اللہ ہمارا مہم یہ ہے, ہمارا جو ویژن اور مشن ہے to spread it out throughout the city in Karachi and throughout the country and outside the country, inshallah taala. inshallah. is waqt hamare sath maujood hain Nazneen Tariq, jinhe aap aksar films wagaira mein bhi dekhte rahe hain, bahut dramas wagaira mein aayi hain. to inse poochte hain aage kya kar rahi hain aur kya karna cha rahi hain. assalam alaikum. wa alaikum assalam. thank you for this intro of just being an artist, drama ya movie ka nahi, wo mera shauk hai. mujhe shauk hi aane ka, usme shauk hai, main kar rahi hoti hu jahan bhi koi kehta hai koi role. magar basically main 1981 se as a fashion designer hu. phir 2005 mein maine uske jab dekha ki ye market jo hai har koi designer banta ja raha hai aur kisi ko bas کچھ نہیں میں بولنے چاہتی آگے, میں سب کو ضرورت ہے کام کی, سب کریں, سب کو اللہ برکت دے ان کے کاموں میں. مگر پھر میں نے اپنے آپ کو ڈائیورٹ کر دیا انٹو جیولری. ایٹ دیٹ ٹائم آئی واز دی اونلی ون ڈوئنگ سلور جیولری ان اے گولڈ مٹیریل, یو نو, سارے اسٹونز ریئل کر کے. تو 2005 سے الحمد للہ اور ابھی تک آئی ایم ٹرائنگ ٹو سروائیو ان دس مارکیٹ. میں یہی کہنا چاہتی ہوں جتنے نئے لوگ کاموں میں آ رہے ہیں, کام کو کام سمجھ کے نہ آئیں, صرف یہ سمجھ کے آئیں کہ یہ ان کا پیشن ہے, یہ ان کا ٹیلنٹ ہے, اس کو وہ اجاگر کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں. اور اپنے کام سے آنیسٹ رہیں کہ اگر ان کو کہیں پہنچنا ہے تو بی آنیسٹ ٹو یور ورک, بیکاز آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. انٹرنیٹ کے اوپر آنٹرپرینورشپ پڑھاتا ہوں, جا کے اپنے جو لوگ پریشان پھر رہے ہیں وہ کچھ پریشان کم ہوں اور اپنے چاروں طرف کے مسائل کو حل کریں, جس طرح آپ پروڈکشن کے ذریعے کرتے ہیں, اور اپنے دل کو تسکین اور جیب کو گرم کریں. کراچی میں ٹیکنو سٹی ایک جگہ ہے چندے گڑھ روڈ پہ, اس کے بالکل سامنے ہم فلم سٹی بنا رہے ہیں, جہاں پر فلم اسکول, فلم اسٹوڈیوز, آڈیو اسٹوڈیوز اور آپ جیسے جو میڈیا سے کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے ایک انکیوبیشن اسپیس ہے, جو لوگ وہاں کے ہینگ آؤٹ کر سکیں, اپنے پاس وہاں جگہ رینٹ کر سکیں, انہیں کے طرح کے وہاں پہ ان کو لوگ ملیں گے, جا کے وہ ان کے ساتھ مل کے جلدی جلدی چیزیں بنا سکیں, چاہے وہ ویب کا کانٹینٹ بنا رہے ہوں, چاہے وہ ٹی وی کا کانٹینٹ بنا رہے ہوں, چاہے فلم بنانا چاہتے ہوں. فی الحال وہاں پر ایک اسٹوڈیو اویلیبل ہے جہاں پہ آپ اپنے کانٹینٹ شوٹ کر سکتے ہیں کروما کے ساتھ. اس کے علاوہ وہاں پر سٹنگ اسپیس, کو ورکنگ اسپیس اویلیبل ہے جہاں پر آپ آ کے بیٹھ سکتے ہیں آرام سے, سکون کے ساتھ, ٹھنڈی ہوا میں. اور جو باقی کو ورکرز آپ کے ساتھ ہوں گے وہ بھی میڈیا سے ریلیٹڈ ہوں گے, تو آپ کو اچھا لگے گا کہ اپنے جیسوں سے مل رہے ہیں, ان سے آئیڈیا شیئر کر سکیں گے, ان سے آئیڈیاز ایکسچینج کر سکیں گے, ان کے ساتھ مل کے کچھ بنا سکیں گے. اچھا سا میسیج یہ ہے کہ اپنے آپ کو ڈھونڈیں, جلدی جلدی ڈھونڈیں اور جلدی جلدی وہ بن جائیں. بہت شکریہ آپ کا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عمار جعفری, جو کہ
ڈیجیٹل کراچی کو لیڈ کر رہے ہیں, تو ان سے پوچھتے ہیں ان کے یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں آج کل. السلام علیکم سر. جی السلام علیکم, آپ خیریت سے ہیں؟ دیکھیے اس وقت ملک میں ہر چیز ڈیجیٹل ہو رہی ہے, اس لیے ہم نے ڈیجیٹل لاہور, ڈیجیٹل کراچی, ڈیجیٹل پشاور, ڈیجیٹل ملتان شروع کر دیا ہے گا. یہاں ہم ہر ڈسٹرکٹ میں 5 ڈومینس پہ کام کر رہے ہیں گے. پہلا ڈومین ہے ایس ڈی جیز, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول. دوسرا ہے ایف وائی پی, جو اسٹوڈنٹس کرتے ہیں گے, اپنے پروجیکٹ کرتے ہیں. تیسرا ہے اس میں سائبر سیکورٹی. اس میں جو چوتھا ہے وہ ہے ایمرجنگ ٹیکنالوجیز. یہ جو ڈومینز ہیں ہمارے سارے, ایک ہے پانچواں ہے آر ایچ سی, رورل انکیوبیشن سینٹر. ان تمام ڈومینز کے اندر ہم کمیونٹی کو انوالو کر رہے ہیں اور ان کے ذریعے ہم ڈفرینٹ پروجیکٹس میں کام کر رہے ہیں گے. آج ہم نے دیکھا کتنے لوگ آئے ہوئے تھے اس کے اندر. اب یہ سب لوگ ممبر بنیں گے ڈیجیٹل کراچی کے اور اپنے ڈومینز میں کام کریں گے. فار ایگزامپل اگر آپ کو مثال تو ایس ڈی جیز, پوری دنیا میں بڑا کام ہو رہا ہے ایس ڈی جیز کے اندر. اب ہم فوری طور پہ اس کے کورسز کروا رہے ہیں گے, سولوشن لے کے آ رہے ہیں اس کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں آج کا ایونٹ بہت کامیاب رہا اور بہت اچھے لوگ شرکت کی اس کے اندر, اینڈ ویری ہیپی کہ چلے گا یہ کام. کتنا رسپانس ملا, آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ویری پازیٹیو رسپانس. دیکھیے آپ, گورنمنٹ کے لوگ تھے, اداروں کے لوگ تھے, یونیورسٹیوں کے لوگ تھے, سب نے مل کے اس کے اوپر کام کیا گا. اور اب یقین جانے اب اس کو ہم الیکشن کروائیں گے اس کے, ڈیجیٹل کراچی کے. اس کا پیرنٹ آئے گا, اس کے بورڈ ممبرز آئیں گے, وہ تمام چلائیں گے اس کو. تو یہ تھے عمار جعفری جو کہ ڈیجیٹل کراچی کو لیڈ کر رہے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کا.